آخری حدیث جو آقا علیہ السلام نے فرمایا جو کوٹ کر رہا ہوں, دو حدیثیں آخری, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ام المومنین ہی روایت کرتی ہیں, فرماتی ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اپنے کانوں سے سنا, ارے قرآن آیت اترنے سے پہلے حضور کو وہی آتی تھی حدیث و سنت میں, اور حضور عمل کرتے اور حضرت علی اتباع کرتے. اور آقا علیہ السلام نے حضرت علی کو قرآن سے جوڑا کیسے تھا؟ آیت قرآنی حرمت شراب کی اتری ہو یا نہ اتری ہو, جوڑا کیسے تھا؟ ام المومنین فرماتی ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے سنا آقا علیہ السلام فرما رہے تھے علی مع القرآن والقرآن مع علی, علی مع القرآن والقرآن مع علی, علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ ہے, لا یفترقان حتی یرد علی الحوض, یہ دو علی اور قرآن کبھی جدا ہو ہی نہیں سکتے جب تک قیامت کے دن حوض کوثر پہ میرے پاس نہ آ جائیں.